بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین, میں ہوں آپ کا میزبان ذوالفقار اشرف واہلہ, آپ دیکھ رہے ہیں گلستان نیوز قصور. ملک بھر کی طرح قصور میں بھی مولا کائنات حضرت امیر المومنین علی علیہ السلام, مولا علی مولا مشکل کشا شیر خدا حضرت علی مرتضیٰ علیہ السلام کی یوم ولادت کا جشن 13 رجب المرجب کے موقع پر قصور میں معروف ثنا خواں محمد اعظم چشتی اور ناظم علی کی رہائش گاہ پر منایا گیا, جس میں عزیز و اقارب دوست احباب و اہل علاقہ نے شرکت کی. مولا علی کی یوم ولادت کے موقع پر تقریب میں کیک بھی کاٹا گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین, میں ہوں آپ کا میزبان ذوالفقار اشرف واہلہ, آپ دیکھ رہے ہیں گلستان نیوز قصور. مولا علی کی ولادت کے حوالے سے بڑی پیاری روحانی محفل کا انعقاد کیا جا رہا ہے, اور میرے ساتھ اس وقت قصور کے بڑے نامور سنگر بھی ہیں, ثنا خواں بھی ہیں, محمد اعظم چشتی صاحب. محمد اعظم چشتی صاحب کے متعلق اگر بات کی جائے تو 2022 میں نیپل لیف سیزن 3 میں فائنلسٹ ہیں. پاکستان بھر سے ڈفرینٹ علاقوں سے آئے سنگر, انہوں نے مقابلہ میں انہوں نے حصہ لیا. ان کی طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے فائنلسٹ بدقسمتی سے فائنل ہار گئے, نہیں تو یہ شاید یہ فائنل جیتے. آج وہ ان کی پیاری آواز میں نقبت قصیدہ سنیں گے مولا علی کے حوالے سے. آج ان کی پیاری آپ کو ناظرین سناتے ہیں, محمد اعظم چشتی اور اللہ سے حدیثہ بھی ساتھ موجود ہیں ان کے بھی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب کو ایک میسیج دینا چاہتا ہوں کہ یہ غم نہیں کہ روزے ازل حساب کیا ہوگا, میں علی علی کرتا ہوں مجھ پر عذاب کیا ہوگا. تو جتنے کلمہ گو ہیں یہ آج سب کا دن ہے, تو میں سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور بالخصوص علی والوں کو یہ ڈیڈیکیٹ کر رہا ہوں. دو اشعار ہیں, وقت کم ہے. جن بولیا خدا نبی بولیا, جیویں بولیا خدا نبی بولیا, جیویں بولیا خدا نبی بولیا. ایک حرف بھی کولو کدی نہیں بولیا, جیویں بولیا خدا نبی بولیا. اس شعر کے لیے میں نے یہ شروع کیا ہے, ہائے مشکل قطرن نہ ڈولی, ہائے مشکل قطرن نہ ڈولی, زینب شاہ جس دم بولی انج لگیا سی جیویں اج علی بولیا, جیویں بولیا خدا اوویں نبی بولیا, جیویں بولیا خدا اوویں نبی بولیا. حق دی شان وداون خاطر, حق دی شان وداون خاطر, نیز چڑھ کے بھی سخیاں دا سخی بولیا, جیویں بولیا خدا اوویں نبی بولیا. جی ناظرین, یہ تھے محمد اعظم چشتی صاحب, پیاری آواز میں اپنی پیاری آواز کا جادو جگا رہے تھے محمد اعظم چشتی صاحب. اور مطلب جس حوالے سے, جس انداز کے ساتھ انہوں نے مولا علی کے حوالے سے, آپ مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی انشاءاللہ بشرط زندگی. میں محمد اعظم چشتی صاحب کو بھی, اللہ سے حدیث صاحب کو بھی اپنے چینل پر کسی اور موضوع پر کوئی موقع ملا لے کر آؤں گا, ان کی پیاری آپ کو آواز سنائیں گے. میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.